کراچی کے مختلف علاقوں میں فائرنگ کے واقعات میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ کورنگی انڈسٹریل ایریا میں فائرنگ کے واقعے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ مقتول نوجوان کو نامعلوم مسلح ملزمان نے 2 گولیاں مار کر قتل کیا۔ فائرنگ کا واقعہ ذاتی دشمنی کا شخصانہ ہے۔ مقتول کو ایک گولی سر پر لگی۔ مقتول زمان ٹام نے فیکٹری میں مزدوری کرتا تھا۔ مقتول کی جیب سے 1300 روپے اور موبائل فون ملا ہے۔ دوسری جانب سنگر چورنگی کے قریب فائرنگ کے واقعے میں بھی ایک شخص جاں بحق ہوا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقتول سے کوئی چینہ جپٹی نہیں ہوئی۔ ابتدائی طور پر یہ واقعہ بھی ذاتی رنجش کا شخصانہ ظاہر ہوتا ہے۔ مقتول عبدالرزاق لڑکانہ کا رہائشی ہے۔ مقتول کو کان کے نیچے گولی مار کر ہلاک کیا گیا۔ ایک اور واقعے میں سپر ہائی وے کے قریب نوجوان کی لاش جھاڑیوں سے ملی۔ بظاہر لگتا ہے کہ مقتول کو کہیں اور قتل کر کے لاش کو جھاڑیوں میں پھینکا گیا۔ مقتول نوجوان کو نامعلوم مسلح ملزمان نے 2 گولیاں مار کر قتل کیا۔ مقتول کی فوری طور پر شناخت ممکن نہیں ہو سکی۔ تازہ ترین خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ رہیں ہر خبر سے باخبر۔